टीवी टुडे के साथ मैं हूं किंजा बशीर और मैं हूं असद सुबहानी। हेडलाइंस आप जान चुके, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। मरियम नवाज ने कहा है कि वीडियो बनाने वाले, पैसे लेने और देने वाले ये खुद हैं। मुनासिब टाइमिंग पर वीडियो रिलीज की गई। हुक्मरानों की असलियत आवाम के सामने आ गई। एक नालायक को बचाने के लिए हर हरबा इस्तेमाल हो रहा है। वो लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू कर रही थी। आपको बता रहे हैं कि मरियम नवाज लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू कर रही थी। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उनका कहना था कि वीडियो बनाने वाले, पैसे लेने वाले और देने वाले ये खुद हैं। मुनासिब टाइमिंग पर वीडियो रिलीज कर गई। हुक्मरानों की असलियत अवाम के सामने आ गई। एक नालायक को बचाने के लिए हर हरबा इस्तेमाल हो रहा है। मरियम नवाज का मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहना था कि वीडियो बनाने वाले, पैसे लेने वाले और देने वाले ये खुद हैं। मुनासिब टाइमिंग पर वीडियो रिलीज की गई है। हुक्मरानों की असलियत अवाम के सामने आ गई है। लोग रिमार्क्स के फर्क भी देख रहे हैं, लोग चेहरे भी देख रहे हैं, लोग फैसले भी देख रहे हैं और वो ये देख रहे हैं कि एक नालायक और नाअहल को बचाने के लिए इंसाफ का पूरा निज़ाम, अदलिया की इज्जत, जजों की इज्जत को झोंका जा रहा है। तो ये जजेस के ऊपर भी बात गिरां गुजरती है। कुछ मजबूर भी हो सकते हैं, मैं इसको समझती हूँ, लेकिन अदलिया की क्रेडिबिलिटी के लिए, उनकी इज्जत के लिए ये अच्छी चीज़ नहीं है। इसको मेरा ख्याल है कि एक ऐसे शख्स को बचाने के लिए जिसके जाने की दुआएं पूरा पाकिस्तान मांग रहा है और जिसको गली गली, महल्ले महल्ले लोग इल्काबाद से नवाज रहे हैं, जिसने नालायकी और नाअहली से आटा चोर, वोट चोर, चीनी चोर, गैस चोर, बिजली चोर के नाम से उसको याद किया जा रहा है, ऐसे शख्स को बचाने के लिए अदलिया और अदल का पूरा निज़ाम झोंकना मेरा नहीं ख्याल के कोई अक्लमंदी है। अच्छा मैडम, ये बताइए, दूसरी बात ये कि आपने वीडियो की जहाँ तक सवाल किया, तो वीडियो बनाने वाले भी ये खुद, वीडियो रिलीज करने वाले भी ये खुद, पैसे लेने वाले भी ये खुद, पैसे देने वाले भी ये खुद। तो ये किसको बेवकूफ बना रहे हैं भाई? और जब एक वो इमरान खान साहब उठ के कहते हैं कि टाइमिंग ना देखें, ये देखें, तो भाई टाइमिंग तो किया कराया तुम्हारा है। जब तुम्हें टाइमिंग सूट करती है तो तुम सेनेट का चेयरमैन का पूरा इलेक्शन चोरी कर लेते हो, क्योंकि वो टाइमिंग तुम्हें सूट करती है। अब तुम्हारे एमपीएस और एमएनएस भाग रहे हैं तो तुम्हें विफाकी वजीर शिबली फराज का कहना है कि सेनेट में हमारी अक्सरियत से कानून साजी में दरपेश रुकावटें दूर हो जाएंगी। माजी में हमें कानून साजी से मुतल्लिक मुश्किलात का सामना रहा। वोट खरीदारी वीडियो में जो मंजरनामा देखा गया, उस पर तहकीकात हो रही हैं। शिबली फराज कहते हैं कि अक्सरियत के बाद हमें सेनेट में कानून साजी में मुश्किलात का सामना नहीं करना पड़ेगा। माजी में हमें कानून साजी में मुश्किलात का सामना करना पड़ा। वोट खरीदारी वीडियो में जो मंजर देखा गया, उस पर तहकीकात की जा रही हैं। सेनेट लड़ने का, जीतने का, ये दूसरी दफा है जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने मुझे ये एजाज बख्शा। और बुनियादी वजह यही है कि हमारे और भी अक्सर लोग, हमारे जो एमएनएस भी बने, जिनको टिकट भी दिए गए, नौजवानों को और लोगों को, मकसद यही है कि इसमें मुल्क में वो लोग आएँ जो कि खिदमत का जज्बा भी रखते हैं, काबिलियत भी रखते हैं, अहलियत भी रखते हैं, लेकिन पैसे जैसे उससे इन्फ्लुएंस हुए इलेक्शंस में वो हिस्सा नहीं ले सकते हैं। तो ये एक ऐसी हमारा एक कोशिश है जिसमें कि हम यही उम्मीद करते हैं और अपोजिशन को भी हम बताना चाहते हैं कि उनको अवाम के सामने जवाबदेह होना पड़ेगा। वो बाद में इसी पे अपनी जिस तरह के प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा कि ये खुद ही रोएंगे, फिर रोना नहीं है, क्योंकि पूरा मौका दिया। हम हुकूमत में होते हुए हमने ये पूरा मौका दिया अपोजिशन को कि वो एक ऐसे उसमें आ जाते और इस नेक काम में अपना हिस्सा अगर डालते तो उनकी जो थोड़ी बहुत बची हुई जो एक रेपुटेशन है, वो उसमें भी फ़र्क आ जाता। लेकिन नहीं, उन्होंने अपने माजी से अपने आप को अलहदा नहीं किया, न करना चाहते हैं, क्योंकि वो चाहते हैं कि वही पुराना पाकिस्तान जिसमें कि चीज़ें पैसे की बुनियाद पे हों, जिसमें लोगों को ख़रीदा जाए, लोगों के ज़मीर ख़रीदे जाएं, उसको ख़त्म नहीं करना चाहते। इसके अलावा और कोई बात नहीं है। साथ ही साथ में मैं खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत को मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ। एक तो ये है कि उन्होंने जो ख़ास तौर पे जो सेहत का जो कार्ड, यूनिवर्सल कार्ड जो दिया हुआ है।
آپ کو براہ راست لے چلتے ہیں، وفاقی وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی فواد چودھری پریس کانفرنس کر رہے ہیں۔ لڑائی شروع ہوئی تو ہم سے ایک بڑی سنگین غلطی ہوئی۔ وہ غلطی ہماری یہ ہوئی کہ ہم نے اپنی جو ملٹری کا جو ہمارا R&D تھا اور جو ہمارا سول R&D تھا اس کو بالکل ہم نے سائلوز میں کر دیا، ایک دوسرے سے بالکل علیحدہ کر دیا۔ اس کے نتیجے میں ہوا یہ کہ آج ہم اپنی پاکستان مسلم ورلڈ کا سب سے ماڈرن میزائل سسٹم کا مالک ہے، ہم مسلم ورلڈ کی واحد ایٹامک طاقت ہیں، لیکن انفارچونیٹلی ہم اپنا موبائل نہیں بنا سکے، ہم اپنا ٹی وی نہیں بنا سکے، ہم الخالد ٹینک کے 60-65% جو تقریباً حصے بکھرے ہیں وہ ہم خود بناتے ہیں، لیکن ہم اپنی گاڑی نہیں بنا سکے۔ ہم جو ہمارا JF تھنڈر، دنیا میں 7-8 ملک ہیں جو کہ فائٹر جیٹس بناتے ہیں، ہم ان ملکوں میں شامل ہیں، اور ہم تقریباً اس کا 65-70% جو اس کا الیکٹرانک ہے وہ پاکستان کے اندر بنتا ہے، لیکن ہم اپنا جو ہے الیکٹرانکس میں سول سائڈ کے اوپر دیکھیں تو ہم وہ چیزیں نہیں کر سکے۔ پھر درمیان میں ایک اور بہت بڑا جو غلطی میں سمجھتا ہوں جو ہوئی، اور یہ شوکت عزیز صاحب کے دور سے ہوئی، جب ہم نے فیصلہ کیا کہ ہم پاکستان کو ماڈل کریں گے دبئی یا سنگاپور کے طور کے اوپر، ایک امپورٹ اکانومی ہم نے کریٹ کر دی۔ اب مسئلہ یہ تھا کہ دبئی کی جو پاپولیشن ہے 30-40 لاکھ لوگوں کی کا شہر ہے، اسی طرح سنگاپور جو ہے وہ 30-40-50 لاکھ کا شہر ہے، ہم تو 220 ملین لوگوں کا ملک تھے، 22 کروڑ کی آبادی کا ملک ہے، ہم تو امپورٹ اکانومی سسٹین نہیں کر سکتے جب تک ہم اپنی چیزیں نہیں بنائیں گے، جب تک ہم اپنی انڈسٹری کریٹ نہیں کریں گے، جب تک ہم اپنی مینوفیکچرنگ کریٹ نہیں کریں گے، نہ تو ہمارا امپورٹ کے اوپر گزارا ہو سکتا ہے، نہ ہم یہ کر سکتے ہیں۔ اب یہ جو اصل مجھے لگتا ہے کہ جو کریڈٹ جانا چاہیے پرائم منسٹر صاحب کو اور عمران خان صاحب کو، وہ یہ ہے کہ ایک طویل عرصے کے بعد ہم نے پاکستان کے اندر جو انڈسٹریلائزیشن ہے اس کو ریوائیو کیا ہے۔ ایک مکمل ڈی انڈسٹریلائزیشن ہو چکی تھی، اور اب ہم نے اس کو انڈسٹریلائزیشن جو ہے اس کی طرف ہم لے کے آئے ہیں۔ اس میں جو سارے ہمارے جو کنسرن لوگ ہیں، حماد اظہر چونکہ انڈسٹری منسٹر ہیں اور لاہور سے ہیں، ان کو یقیناً سب سے زیادہ کریڈٹ میں دوں گا، انہوں نے بڑی اس کے اوپر محنت بھی کی، اور ہماری ساری کوشش یہ ہے کہ کس طریقے سے ہم مینوفیکچرنگ کو پاکستان میں ریوائیو کریں۔ مینوفیکچرنگ ہوگی تو نوکریاں ہوں گی۔ ابھی آپ نے دیکھا کہ ٹیکسٹائل کا جو بوم آیا ہے کتنے عرصے کے بعد، اس کے نتیجے میں اس وقت فیصل آباد میں اور جو ملحقہ علاقے ہیں ان میں ہماری لیبر شارٹیجز ہو گئی ہیں، کیونکہ نوکریاں زیادہ ہیں اور لوگ کم ہیں۔ لیکن اس کے ساتھ اصل جو کام ہے جو ہم نے کیا، ہم نے پہلی بار پاکستان میں سول ملٹری انٹرفیس کریٹ کیا ہے۔ اب پاکستان میں پہلی بار یہ ہو رہا ہے کہ جو سول ریسرچ ہے وہ شیئر ہو رہی ہے ملٹری کے ساتھ، اور جو ملٹری ریسرچ ہے وہ شیئر ہو رہی ہے سول کے ساتھ۔ اور اس کی جو سب سے بڑی مثال ہے وہ ہم نے کووڈ میں دیکھی۔ کووڈ میں جب 26 فروری کو پہلا کووڈ کیس پاکستان میں آیا تھا تو ہم نیٹ امپورٹر تھے ہر چیز کے۔ ہم جو ماسک پہن رہے ہیں، ہم جو ہمارے ڈاکٹر جو گاؤنز پہنتے ہیں، اس کے ساتھ جو سینیٹائزرز ہیں، یہ ہر چیز ہم امپورٹ کر رہے تھے۔ اور الحمدللہ منسٹری آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی نے یہ پروجیکٹس جو کووڈ مٹیریل کے شروع کیے۔ اور دوسرا جو میرا ہمیشہ نقطۂ نظر رہا ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں پرائیویٹ سیکٹر، گورنمنٹ جو ہے اس کو ایک ہی کام کرنا چاہیے کہ گورنمنٹ کو بزنس وغیرہ سے دور رہنا چاہیے، اور لیٹ دا پرائیویٹ سیکٹر لیڈ دا ایفرٹ۔ اگر گورنمنٹ کرنا شروع کر دے گی تو وہ اس میں آپ نتیجہ جو ہے وہ شروع ہونے سے پہلے ہی لکھ سکتے ہیں کہ وہ بیڑا غرق ہوگا، کیونکہ گورنمنٹ کا ایک سیکشن افسر جا کے بیٹھ جائے گا اور وہ سارے سسٹم کو جو ہے وہ آپ کا وہ نہیں چلنے دیتا۔ سو کووڈ میں بھی ہم نے یہ ایفرٹ کی۔ سب سے پہلے PCSIR میں ہم نے اپنا جو ڈس انفیکٹنٹس ہیں، سینیٹائزرز ہیں، وہ بنانے شروع کیے۔ اس کے بعد ہم نے پرائیویٹ سیکٹر کے ساتھ کام کیا۔ اسی طرح سے یہ جو کووڈ کی ہم نے اپنی لیبارٹریز اوپن کی جو ماسک بنانے کی، اس میں بھی ہم نے پرائیویٹ سیکٹر کو ہی فیسیلیٹیٹ کیا کہ وہ آئے اور آگے بڑھیں۔ وفاقی وزیر سائنس و ٹیکنالوجی وفاقی وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی فواد چودھری میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہم انڈسٹریز کو ان کو دوبارہ بحال کریں۔ ان کا کہنا تھا کہ پاکستان پہلا ملک تھا جس نے 1961 میں دوسرا راکٹ خلا میں بھیجا تھا۔ انڈسٹری کو ریوائیو کرنے کی کوشش کریں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ پاکستان 200 ملین آبادی کا ملک ہے، یہ امپورٹ پر سسٹین نہیں کر سکتا۔
फवाद चौधरी का कहना था कि आज पाकिस्तान खुद मास्क और सैनिटाइजर्स बना रहा है। कोरोना सूरत हाल में मास्क दूसरे ममालिक से मंगवाए थे। हमने मुल्क में पैदावार बढ़ाने के लिए सनत को फरोग दिया है। आपको बराह रास्त कराची लिए चलते हैं, जहां पर फैसल सब्जवारी मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। लिया जाए और सियासी अखलाकियात को सामने रख लिया जाए। हाँ, कानून को उठाकर फेंक दें, आइन को उठाकर फेंक दें, पैसे की बुनियाद के ऊपर आर्म ट्विस्टिंग के जरिए कुछ एमपीएस को इधर उधर हांका लगाया जाए, तो वो एक अलग बात है। एमकेएम पाकिस्तान ने ना माजी में किया है, ना हम आइंदा करेंगे। ना हमने किसी को पैसे लेकर वोट दिया है जो एमकेएम पाकिस्तान में मौजूद है, ना हमने किसी को पैसे लेकर सेनेट का टिकट दिया है। हम इस बात पर कायल हैं कि ऐवाने बाला में कौम के बेहतरीन दिमाग जाते रहें, ताकि जो एक ओवरसाइट का रोल है, पाकिस्तान में एक बाई कैमरल निज़ाम है, 2 ऐवानी मुकन्नना है। कौमी असम्बली में तो मेजॉरिटेरियन रूल होता है जो अक्सरियत जिसकी आ जाती है, लेकिन फेडरेशन होने के नाते सेनेट को ये एज हासिल है कि वो तमाम कानून साजी की ओवरसाइट करती है। आप खुदारा कोई भी, सिंध में नहीं पूरे पाकिस्तान में कोई भी पैसे के हुकूमती दबाव के बल पर ये हक ना छीने। अभी तक आपका 3 साल होने में कोई वादा पूरा अभी तक नहीं किया, अभी भी उससे उम्मीद लगाई जाए कि वो आपके साथ इलेक्शन में कोई ऐसा अलायंस कर लेंगे, या इस दफ़ा भी कुर्बानी का बकरा आप ही को मनाया जाए? देखिए, ये तो मुस्तकिल नेगोशिएशंस चलती रहती हैं सियासी जमातों के दरमियान, और वो चलती रहेंगी। अभी तो सेनेट का मरहला है, तो हमें इसके हवाले से जो गुफ्तगू करनी थी वो मैंने सारी की सारी आपके सामने अर्ज कर दी। आप बतौर एक सियासी कारकुन का आप समझते हैं कि फैसल वावड़ा, जिनके ऊपर अब इस वक्त तकरीबन इल्ज़ाम साबित है, जो इलेक्शन कमीशन से छुपे हुए हैं, अब वो कागजात नामजदगी जमा कराने जांच पड़ताल में आएंगे, तो उनको किसी एमपी को वोट देना चाहिए, या एमकेएम का कोई एमपी उनको वोट देगा? देखिए, अभी तक तो तहरीक इंसाफ ने अमूमी नशस्त पर अपने किसी उम्मीदवार के लिए हमसे वोट नहीं मांगा है, पहली बात। दूसरी बात, ये तहरीक इंसाफ का फैसला है, हम उन पर मुसल्लत नहीं कर सकते। जिस तरह वो हमसे नहीं कह सकते हम किसको टिकट दें और किसको टिकट ना दें। तीसरी बात मेरी ये है, जो मैं फिर कह रहा हूँ, कि क्या वोट खरीद कर सेनेटर बनने वाला सादिक और अमीन रह जाता है? ये सवाल उठना चाहिए या नहीं उठना चाहिए? क्या जिन्होंने वोट बेचा उनको तो मतून किया जा रहा है, जो उन वोटों से सेनेटर बने वो अखलाकियात के अलम लेके निकले हुए हैं टेलीविजन पर, आज भी उनसे कोई पूछा जा रहा है? इतने पाकिस्तान में एक बैस्शन ऑफ डेमोक्रेसी बनते हैं एक सेनेटर साहब, बहुत मोहतरम है, लेकिन वो जिस सेनेट के इंतखाब में मुंतखब हुए हैं उसमें उनकी जमात के लोगों ने वो वोट हासिल किए हैं जो उनको कभी नहीं मिल सकते थे। मिसाल के तौर पे कोई ये कहता है कि नाराज रुकन ने दे दी। मैं आपके सामने सवाल उठाता हूँ, एमकेएम पाकिस्तान से हो सकता है कोई रुकन नाराज भी हो जाए, क्या वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के किसी दोस्त को सेनेट के लिए वोट दे देगा सिर्फ नाराजगी की बुनियाद पे? या कोई पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत से नाराज हो, वो क्या तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार को वोट दे देगा? नहीं, ऐसा नहीं होता। तो बराए यकसा रखे जाएं, जमहूरियत की बात, आइन की बात, 18वीं तरमीम की बात इस्लामाबाद में कुछ और हो, सिंध में कुछ और, ये दुरुस्त नहीं है। नेशनल कमीशन में आप मांगें, प्रोविंशियल फाइनेंस कमीशन नहीं दें 12 बरसों में, ये दुरुस्त नहीं है। आइन पर हुक्मरानी यूनिवर्सल होनी चाहिए, यूनिफॉर्मिटी होनी। सूबाई असम्बलियों में छोटी जमातें मौजूद हैं। फैसल सब्जवारी मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। उनकी जानिब से कहना है कि वोटों की खरीदारी का सिलसिला बंद करना चाहिए। फैसल सब्जवारी की जानिब से कहना है कि वोटों को खरीदना नुमाइंदगी छीनने की मानंद है। फैसल सब्जवारी ने कहा कि क्या वोट खरीद कर सेनेटर बनने वाला सादिक और अमीन कहला सकता है? ये सवाल उठाना चाहिए। वेलकम बैक। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने कहा है कि आइन के तहत इंतखाबात सीक्रेट बैलेट से होंगे। सेनेट का इलेक्शन सीक्रेट बैलेट होता है। उन्होंने कहा कि पीपल्स पार्टी अपने सेनेटर्स को मुंतखब करा लेगी। पार्लियामेंटेरियंस पर पैसों का इल्जाम लगाना गलत है। वो कराची में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। मेरा मौक़िफ़ अगर आप पर्सनल पहुंचेंगे, हमारी पार्टी का भी मौक़िफ़ यही है कि आइन के मुताबिक आर्टिकल 226 है, उसमें बहुत वाज़ेह तौर पे लिखा हुआ है कि आइन के तहत जो भी इलेक्शन होंगे वो सीक्रेट बैलेट से होंगे। आइन, अगर मैं ये नहीं कह रहा कि ओपन होने चाहिए, सीक्रेट होने चाहिए, वो एक अलग बात होगी,
اس کے لیے ایک آئینی ترمیم کی ضرورت ہے, اس کے بغیر نہیں ہو سکتے. مجھے پورا یقین ہے کہ عدالت عظمیٰ اس بات کا پورا خیال رکھے گی کہ آئین کے مطابق فیصلہ کرے گی. سینٹ کا الیکشن سیکرٹ بیلٹ ہوتا ہے. سیکرٹ بیلٹ میں ممبر کی مرضی ہوتی ہے وہ کہاں ووٹ کریں. اگر وہ امیدوار ہی ایسے کھڑے کریں گے جیسے ابھی ہو رہا ہے, آپ ادھر پیپلز پارٹی میں دیکھ لیں, ہم نے بھی امیدوار کھڑے کیے. آپ کو نام بتا دوں, سلیم مانوی والا صاحب میرے ساتھ کھڑے, ڈپٹی چیئرمین سینٹ رہ چکے ہیں, اس وقت ہیں بلکہ ڈپٹی چیئرمین سینٹ. فاروق نائک صاحب ہیں چیئرمین سینٹ رہ چکے ہیں, وقتی صدر رہ چکے ہیں. شری رحمان صاحبہ ہماری سینئر سی سی کی ممبر ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کی رہنما شہری رحمان کا کہنا ہے کہ کچھ لوگوں کے پیپر آرڈر میں نہیں, نہ ٹکٹ صحیح جاری ہوئی ہیں, کوئی ہوم ورک کر کے نہیں آتا. یہ نالائق سرکار ہے. وہ کراچی میں میڈیا سے گفتگو کر رہی تھے. آپ نے دیکھا جاری کر دیا تھا, اور جمعے اور سیٹرڈے کا دن تھا. بینکس میں اکاؤنٹس لوگوں کو کھولنے ہوتے ہیں, خاص اسپیشل ایکسپینسز کے لیے اکاؤنٹ کھولا جاتا ہے. صرف جمعے کی صبح تھی. پھر اس کے بعد آپ نے دیکھا نامینیشن فارمز کافی ایکسٹینسو ہیں, لیکن پیپلز پارٹی نے درخواست بھی ڈالی کہ ٹکٹوں کی بھی ڈسٹریبیوشن, لوگوں سے بات کرنا, پی ڈی ایم کا بھی جو ہم جوائنٹ کرنا چاہ رہے تھے کچھ تو کیے ہیں, لیکن ہر چیز کے لیے 1-2 اور دن ہم نے مانگے تھے جو نارمل ہے. اس میں کوئی ایسی عجیب اور غریب درخواست نہیں تھی. آؤٹ آف دا وے کوئی ہم نے فیور نہیں مانگا. تو اب نامینیشن پیپرز ہمارے فل ہو گئے, ٹکٹیں ساری دے دی گئیں اور وقت پہ سارا کام کر دیا. پیپلز پارٹی صبح 8 بجے سے الیکشن کمیشن میں کھڑی ہے جی, کیونکہ ہم عدالتوں کا ای سی پی کا احترام کرتے ہیں. یہ ہمارے لیے محترم ہے. ہم کمپلینٹ بھی ان سے کرتے ہیں اور ان کے بارے میں بھی کریں گے. لیکن بات یہ ہے کہ اس وقت جو ہم جب نامینیشن پیپرز سب جمع کرا چکے ہیں تو ریلیف دے دیا گیا. لگتا ہے کہ کچھ لوگوں کے پیپرز آرڈر میں نہیں ہیں, کچھ ٹکٹیں صحیح نہیں جاری ہوئی ہیں, اور ایز یوزول کون ہوتا ہے اس ملک میں جو ہوم ورک نہیں کر کے آیا ہے؟ کون ہے جو ہوم ورک نہیں کر کے آیا ہے؟ نالائق سرکار, تباہی سرکار. اور کون ہے جنہوں نے آج 15% کا الیکٹرسٹی نرخوں میں بم گرایا پاکستان پر؟ روز یہ کر رہے ہیں, آئے دن لوگ آپ کہہ رہے ہیں, ہم صبح اٹھتے ہیں اور ڈرتے ہیں کہ آج کون سا بم گرے گا ہم پر. کبھی پیٹرول کا گرتا ہے, کبھی بجلی کا گرتا ہے, کبھی گیس کا گرتا ہے. 200% نرخوں میں کمر توڑ اضافے ہوئے ہیں. کمر توڑ اضافے کے ساتھ باقی چیزوں کی آپ سونامی دیکھیے اور کہتے ہیں کہ بحالی آ رہی ہے ملک میں, اور ان کو مسلم لیگ نون کے رہنما رانا ثناء اللہ کہتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے بہت سے اراکین ایسے ہیں جو ان سے جان چھڑانا چاہتے ہیں. انہوں نے یہ بھی کہا کہ ویڈیو سکینڈل میں موجود لوگوں نے اعتراف کیا ہے کہ پی ٹی آئی اس میں ملوث تھی. یہ صرف سینٹ کے ووٹ کو قابل شناخت بنانا چاہتے ہیں. وہ لاہور میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. ویڈیو جو 2018 کی ہے اسے اس وقت سامنے لانے کا مقصد یہ ہے کہ وہ لوگ جو پارٹی کو ووٹ نہیں دینا چاہتے, جو پی ٹی آئی کے امیدواروں کو ووٹ نہیں دینا چاہتے, جو پی ٹی آئی کے ڈسپلن میں نہیں ہیں, کیونکہ پی ٹی آئی اس وقت عوام کے ساتھ, ملک کے ساتھ جو ظلم اور زیادتی کر رہی ہے اور جس طرح کا سٹانس جو ہے وہ اس وقت عوام میں ہے, تو اس کے بہت سارے اراکین ایسے ہیں کہ جو خود ان سے جان چھڑانا چاہتے ہیں. تو ان کو ٹیررائز کرنے کے لیے کہ جی دیکھیں یہ ویڈیو ہے اور یہ ہم جو ہے وہ اس طرح سے آپ کو بدنام کریں گے, تو اس مقصد کے لیے جو ہے وہ ویڈیو لائی گئی ہے. حالانکہ وہ ویڈیو میں جو لوگ ہیں ان سب نے کہا ہے کہ یہ سارا جو فساد ہوا ہے, ساری جو کرپشن ہوئی ہے, اس میں پی ٹی آئی خود شامل تھی, پی ٹی آئی کی لیڈرشپ جو ہے وہ شامل تھی. تو یہ صرف اور صرف وہ جو اس وقت سینٹ کے ووٹ کو آئیڈینٹیفائیبل کرنا چاہتے ہیں, اس کا مقصد بھی یہی ہے, اور اس ویڈیو کو چلانے کا بھی جو ہے وہ مقصد یہی ہے. لیکن اس مقصد میں یہ جو سلیکٹڈ ٹولہ ہے یہ بری طرح سے ناکام ہوگا, کیونکہ اب ان کے منہ سے, ان کے چہرے سے نقاب جو ہے وہ اٹھ چکا ہے, اور یہ بالکل اس وقت ایکسپوزڈ ہے ان کی فطرت کا, ان کی.
امیر جماعت اسلامی سراج الحق نے کہا ہے کہ پی ڈی ایم اور جماعت اسلامی کا ایجنڈا الگ الگ ہے. یہ ظالم جاگیرداروں اور کرپٹ سرمایہ داروں کی سیاست ہے. دولت کی بنیاد پر لوگوں کو خریدا جاتا ہے. آپ کو بتائیں کہ سینیٹر سراج الحق کا کہنا ہے کہ دولت کی بنیاد پر خریدا جاتا ہے. امیر جماعت اسلامی سراج الحق نے کہا ہے کہ پی ڈی ایم اور جماعت اسلامی کا ایجنڈا الگ الگ ہے. یہ ظالم جاگیرداروں اور کرپٹ سرمایہ داروں کی سیاست ہے. دونوں کی بنیاد پر لوگوں کو خریدا جاتا ہے. اب آپ کو بتائیں کہ وزیر خزانہ عبدالحفیظ شیخ کا کہنا ہے کہ اراکین قومی اسمبلی پاکستان تحریک انصاف کے امیدواروں کو کامیاب کروائیں گے. عبدالحفیظ شیخ کا کہنا تھا کہ جمہوری عمل میں ایک سے زیادہ لوگ مقابلہ کرتے ہیں اور پاکستان کے جمہوری عمل پر ہم سب کو فخر ہے. ان کا کہنا تھا کہ سینیٹ پاکستان کے تمام علاقوں کو اچھے انداز سے نمائندگی دیتا ہے اور پاکستان کے عوام کی امنگیں پورا کرنا سیاست کا مقصد ہے. عبدالحفیظ شیخ کا کہنا تھا کہ عمران خان 25 سال سے جدوجہد میں رہے کہ لوگوں کی معاشی صورتحال بہتر کریں. اللہ نے کامیاب کیا تو عوام کی امنگوں پر پورا اترنے کی کوشش کریں گے. سینٹ انتخابات کے لیے کاغذات نامزدگی جمع کرانے کی آخری تاریخ 15 فروری تک بڑھا دی گئی ہے. الیکشن کمیشن کے مطابق سینٹ انتخابات کے لیے نامزد امیدواروں کی فہرست 16 فروری کو جاری ہوگی. کاغذات کی جانچ پڑتال 17 تا 18 فروری کو ہوگی. اپیلیں 20 فروری تک دائر ہو سکیں گی. 23 فروری تک تمام اپیلوں کو نمٹا دیا جائے گا. 24 فروری کو حتمی فہرست جاری ہوگی. 25 فروری تک امیدوار کاغذات نامزدگی واپس لے سکیں گے. سینٹ انتخابات کے لیے پولنگ 3 مارچ کو ہی ہوگی. امیدواروں کو سہولت کے لیے شیڈول میں تبدیلی کی گئی ہے. دو ہزار 18 کے سینٹ انتخابات میں ووٹوں کی خرید و فروخت کی تحقیقات کے لیے قائم کمیٹی کا پہلا اجلاس آج ہوگا. تحقیقاتی کمیٹی کے اجلاس میں وفاقی وزیر فواد چودھری، شہری مزاری اور معاون خصوصی برائے احتساب شہزاد اکبر شریک ہوں گے. اجلاس میں ٹی او آرز طے کیے جائیں گے. کمیٹی ایف آئی اے، ایف بی آئی اور اینٹی کرپشن کی معاونت لے گی، جبکہ کمیٹی 1 ماہ میں تحقیقاتی رپورٹ وزیر اعظم عمران خان کو پیش کریں گے. اجلاس میں کون کون سینیٹر بنا، کس کس نے رقم لی، اس معاملے کو تحقیقات کی بنیاد پر دیکھا جائے گا، جبکہ پیسے دینے والا کون تھا، جرم میں ملوث تمام نام سامنے لائے جائیں گے. دوسری جانب بیان ریکارڈ کرنے کے لیے ایم پی ایس کی کمیٹی کے سامنے طلبی بھی ہوگی. تو دوسری جانب وفاقی وزیر دفاع پرویز خٹک کا کہنا ہے کہ کوئی ثابت کر کے دکھائے کہ میں نے کبھی کسی کو ووٹ کا لالچ دیا یا ووٹ کے لیے کسی کو پیسے دیے ہوں. وزیر دفاع پرویز خٹک نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ سب کو پتا ہے کہ کس کے گھر میں پیسے تقسیم ہوئے اور کس نے تقسیم کیے. اسی کا گھر کا ارب پتی آدمی آج پھر گیم کھیلنے کے لیے کھڑا ہے. انہوں نے کہا کہ میرا ضمیر صاف ہے، جھوٹے الزام لگانے والوں کا منہ کالا ہوگا. میڈیا پر ویڈیو دیکھ کر ہنسی بھی آتی ہے اور میں پریشان بھی ہوتا ہوں. پرویز خٹک نے کہا کہ سینٹ کے سابقہ انتخابات میں ہارس ٹریڈنگ اور ویڈیو لیک کے معاملے میں اپوزیشن سمیت میڈیا باخبر ہے. مجھے اور اسپیکر کو بدنام کرنے کے لیے پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے. ان کا کہنا تھا کہ انتخابات اوپن بیلٹ سے ہو یا سیکرٹ، تحریک انصاف اپنے حصے کی تمام سیٹیں جیتے گی. جن کے خلاف تحریک چلانی تھی ان کو نہ مذاکرات کی دعوت دی ہے نہ دیں گے. الیکشن کمیشن نے یوسف رضا گیلانی کا ووٹ ٹرانسفر کرنے کی درخواست منظور کر لی ہے. سابق وزیراعظم کا ووٹ اسلام آباد کے سیکٹر F8 کے پتے پر درج کر لیا گیا. پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما سابق وزیراعظم یوسف رضا گیلانی اب اسلام آباد سے سینٹ الیکشن لڑنے کے اہل ہو گئے. پی پی رہنما نے 1 دن پہلے ووٹ ٹرانسفر کرنے کی درخواست کی تھی. ادھر الیکشن کمیشن نے سینٹ انتخابات کے شیڈول میں رد و بدل کر دیا. کاغذات نامزدگی جمع کرانے کے وقت میں 2 دن کا اضافہ کر دیا گیا. گورنر پنجاب چودھری سرور نے کہا ہے کہ سینٹ الیکشن کے لیے حکومت اور اتحادی جماعتیں ایک پیج پر ہیں.
3 मार्च को सेनेट इंतखाबात का मार्का भी पीटीआई जीतेगी। गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर ने पार्टी वफूद से गुफ्तगू करते हुए कहा कि 26 मार्च दूर है, पता नहीं पीडीएम लॉन्ग मार्च पर भी कायम रहती है या नहीं। हुकूमत मजबूत है, लॉन्ग से लॉन्ग भी मार्च हो जाएगा तो सामना करने को तैयार हैं। पीडीएम जमातें कभी एक पेज पर आई हैं और ना ही आइंदा आएंगी। पीपल्स पार्टी ने भी सेनेट इंतखाबात के लिए उम्मीदवारों के नाम फाइनल कर लिए। 14 उम्मीदवारों को टिकट जारी की जाएगी। सेनेट की आइंदा मुद्दत के लिए शहरी रहमान सलीम मांडवीवाला का नाम फाइनल कर लिया गया है। तर्जुमान बिलावल हाउस के मुताबिक यूसुफ रजा गिलानी के इस्लामाबाद से सेनेट इंतखाबात में पीडीएम के मुश्तरका उम्मीदवार की तजवीज़ है। खैबर पख्तूनख्वा से फरतुल्ला बाबर पीडीएम के मुश्तरका उम्मीदवार होंगे। सिंध से जाम मेहताब, ताज हैदर, सलीम मांडवीवाला, शहरी रहमान और शहादत अवान उम्मीदवार होंगे। टेक्नोक्रेट की नशिस्त पर फारूक नायक, शहादत अवान और करीम ख्वाजा उम्मीदवार होंगे। खातीन की नशिस्तों पर पलबशा खान और मेहरुनिसा मुगल पीपल्स पार्टी की उम्मीदवार, जबकि रुखसाना शाह कवरिंग उम्मीदवार होंगी। मुस्लिम लीग नून ने भी सेनेट इंतखाबात के लिए उम्मीदवारों के नामों को हतमी शक्ल दे दी है। राजा जफरुल हक और परवेज रशीद को दोबारा टिकट देने का फैसला। मुस्लिम लीग नून ने 3 जनरल, 1 टेक्नोक्रेट और 1 खातून की नशिस्त के लिए 4 लीगी रहनुमाओं का इंतखाब कर लिया। मरियम औरंगजेब के मुताबिक पार्लिमानी बोर्ड ने पंजाब से पार्टी के 5 रहनुमाओं के नामों की मंजूरी दे दी। टेक्नोक्रेट की सीट पर आजम नजीर तारर एडवोकेट को पार्टी टिकट देने का फैसला किया गया। मरियम औरंगजेब ने बताया कि जनरल सीट पर परवेज रशीद, मुशाहिदुल्लाह खान और प्रोफेसर साजिद मीर के नामों की मंजूरी दी गई। खवातीन की नशिस्त पर बैरिस्टर सादिया अब्बासी को पार्टी टिकट देने का फैसला कर लिया गया। जमीयत अहले हदीस के सरबराह साजिद मीर को नून लीग ने अपने कोटे से टिकट देने का फैसला किया। मोहम्मद जुबैर को पहली बार पंजाब से सेनेट में लाने का फैसला किया गया। तो दूसरी जानिब जमात इस्लामी खैबर पख्तूनख्वा की जानिब से सेनेट इंतखाबात के लिए उम्मीदवारों के नामों का ऐलान भी कर दिया गया है। जमात इस्लामी ने सेनेट इंतखाबात के लिए जनरल नशिस्त पर साबिक रुकन कौमी असम्बली मौलाना डॉक्टर अताउर रहमान को नामजद किया है, जबकि टेक्नोक्रेट की नशिस्त पर